स्टूडेंट आदाब, हम कोर्स कर रहे हैं इस वक्त जो हमारा चल रहा है सिलसिला वो बीए पार्ट फर्स्ट सेमेस्टर 1 और जनरल उर्दू का कोर्स है। बाकी कोर्स जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मंसूबा है, उन पर भी वीडियोस आएंगी और आप रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, 360 कम से कम कर लीजिए ताकि आपको स्क्रीन क्लियर नज़र आए और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, दूसरे कॉलेजेस में शेयर कीजिए। चूँकि लॉकडाउन में हमारे पास जो ऑनलाइन की फैसिलिटी है, मुख्तलिफ ऐप्स हैं, नेट बहुत स्लो है ये आप जानते हैं और इसलिए यूट्यूब पे आप आराम से देख सकते हैं और जब भी आपका नेट ठीक हो आप डाउनलोड करके भी इसको देख सकते हैं। ये आपके पास ऑप्शन है, टेक्स्ट पूरा आपके साथ दिया जा रहा है। हत्ता कि किसी के पास किताब नहीं है, टेक्स्ट बुक नहीं है, तो वो यहाँ से पूरी टेक्स्ट पढ़ सकता है। आपके लिए आसानियाँ करके दी जा रही हैं। आप फ्रेंड्स में शेयर करिए, वीडियोस को बार बार देखिए, तलफ़्फ़ुज़ को देखिए, अशार के पढ़ने का तरीका देखिए ताकि आपको इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। सिर्फ तशरीह कर लेना ही कोई उर्दू आ जाना नहीं है। तो हम आते हैं फ़ानी की गज़ल नंबर 3 पर। आपने इससे पहले 2 शायर मुकम्मल कर लिए हैं, तीसरा शायर हम अपना मुकम्मल करने जा रहे हैं। इससे पहले कि मैं तशरीह करूँ फ़ानी की इस गज़ल की, 2-3 कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ देता हूँ, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप बता दीजिए कि शाद अजीम आबादी का पूरा नाम क्या था। शाद अजीम आबादी के कोई 2 शेर अपने मनपसंद के कमेंट बॉक्स में लिखिए। मौलाना अल्ताफ सनहाली की तनकीद की कौन सी किताब बहुत मशहूर हुई। मौलाना अल्ताफ सनहाली की तनकीद की कौन सी किताब मशहूर हुई। 3 सवालात के जवाब आप लिखिए। हम आगे बढ़ते हैं। अगर नहीं आएंगे तो मैं सेशन के बाद कमेंट बॉक्स में ये सवालात के जवाब भी लिख दूंगा, लेकिन पूरी उम्मीद के साथ कि आपको इसका जवाब आना चाहिए। आप नीचे लिखेंगे और ज़्यादातर इसको शेयर करेंगे। पहला शेर देखिए जी, मतला है और इस गज़ल में से एक सवाल मैं आपको पहले ही पूछता हूँ क्योंकि आपने बहुत कुछ सीख लिया है। इस गज़ल के काफिया जो हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि इसमें काफिया कौन कौन सा आया है। सभी काफिया आप लिखेंगे। किसी के एक इशारे में किसी को क्या न मिला, बशर को जीस्त मिली मौत को बहाना मिला। जीस्त हम पहले भी किसी गज़ल में पढ़ चुके हैं, ये लफ्ज़ जिसके माने हैं ज़िंदगी के। तो शायर कहता किसी के एक इशारे में किसी को क्या ना मिला। किसी ने एक इशारा किया और उस इशारे से हर किसी को कुछ न कुछ मिल गया। और क्या हुआ कि कहीं इंसान को ज़िंदगी मिल गई और मौत को कोई बहाना मिल गया किसी को उठाने का। अल्लाह ताला की तरफ से कोई इशारा हुआ और एक शख्स को ज़िंदगी अता कर दी और दूसरी को मौत दी और मौत को भी बहाने के साथ अता कर दिया। जैसे किसी को हार्ट अटैक हुआ, किसी को नमोनिया हुआ और आज के दौर में किसी को कोविड हुआ, लेकिन ये सब मौत के बहाने हैं। अल्लाह ताला की तरफ से एक इशारा हुआ और ये चीज़ें आगे हो गई। ऐसे अल्लाह ताला रोज़ क़यामत कहेगा कौन, तो हो जाएगा। तो इसी तरीके से शायर ने कहा कि किसी के एक इशारे से किसी को क्या ना मिला, कि सब कुछ मिला। किसी को बैक वक्त खुशियाँ मिलती हैं और किसी को गम मिलती है, किसी को मौत मिलती है। जहाँ पर हज़ारों लोग एक तरफ ये दुनिया कूच करते हैं तो वहीं हज़ारों लोग इस दुनिया में आते हैं, जन्म लेते हैं। चलिए जी अगला शेर। मजाक के तल्ख पसंदी न पूछ इस दिल का, बगैर मर्ग जिसे जीस्त का मज़ा न मिला। कि इस दिल के मजाज की जो तल्ख पसंदी है, जो कड़वाट है, सख्ती है, मत पूछ। ये दिल बज़ाहिर तो बहुत नरम है, बहुत सॉफ्ट है, लेकिन इसमें तलखी भी बहुत है, ये तल्ख पसंद भी है। कि इसका कमाल क्या है। मर्ग बोलते हैं मौत को, कि बग़ैर मर्ग जिसे जीस्त का मज़ा ना मिला। कि अगर इसे जीस्त, जैसे ऊपर भी हमने पढ़ा, ज़िंदगी का अगर मज़ा है तब है कि इसको मौत आनी है। खूबसूरत मिसरा कह दिया है कि इंसान, हमें ज़िंदगी इसलिए प्यारी है कि हमें मालूम है कि हमें एक दिन मौत आनी है। इसलिए हर इंसान अपनी ज़िंदगी से बहुत प्यार करता है।
اپنی زندگی کو محفوظ رکھ کے چلتے ہیں. اگر ہمیں یہ پتہ ہوتا کہ ہمیں موت نہیں آنے والی، پھر کون کسی سے ڈرتا، پھر کون اتنا ہمدرد ہوتا. تو اسی لیے ایک درد ہے، ایک رشتے ہیں کہ کسی کو تکلیف نہ ہو. اور اس شعر میں موت اور زیست، مرگ اور زیست، موت اور زندگی تضاد کے طور پر بھی استعمال ہوئے ہیں کہ زندگی کا مزہ تب ہے کہ اس کو موت آنی ہے. تو یہ بھی جب آپ تشریح کریں گے بتائیں گے شاعر نے اس میں صنعت حسن تضاد کا استعمال بھی کیا ہے، اور موضوع یہ ہے کہ زندگی کا مزہ تب ہے کہ اس کو ایک نہ ایک دن موت آنی ہے. اگلے شعر پہ چلتے ہیں جی. دوا گدائے اثر ہے گدا پہ تکیہ نہ کر، کہ اعتماد اثر کیا ملا ملا نہ ملا. یہ ملا ایک بار ٹوٹ گیا ہے، 2 بار آیا ہے. ملا ملا نہ ملا، بلکہ 3 بار ہو گیا ہے. گدا بولتے ہیں فقیر کو، اور تقیہ جیسے ہم بولتے ہیں کہ بھئی آپ کو ہم پر تقیہ تو ہونا چاہیے، بھروسہ، اعتماد. شاید کہتا ہے کہ پہلے مصرے میں کہ دوا گدائے اثر ہے، جو فقیروں کی دوا ہے وہ اثر ہے، وہ اثر کرتی ہے، لیکن اس فقیر پر بھروسہ مت کر. ٹھیک ہے فقیروں کی جو دعائیں ہیں وہ اثر کرتی ہیں، وہ اپنا رنگ دکھاتی ہیں، لیکن اس فقیروں پر اتنا بھروسہ بھی مت کر کہ اعتماد اثر کیا. بھائی اس اثر کے اعتماد کا کیا ہے، اس کا ہم تو نہیں کہہ سکتے کہ اس کا اثر ابھی ہوگا یا ہوگا ہی ہوگا یا نہ ہو یا کب ہو. تو آگے کہا ملا ملا نہ ملا، مل بھی سکتا ہے اور نہیں بھی مل سکتا، اور اس لیے اس کے اوپر اعتماد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خاص کر دوسرے مصرے میں جو ملا کی تکرار سے شاعر نے خوبصورت چیز پیدا کی ہے. آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے معنی پیدا کیے ہیں. ملا ملا نہ ملا، ایک عام سے جملے میں ایک اتنا بہترین شعر شاعر نے کہہ دیا گیا. یہ چیز بھی آپ ذکر کریں گے کہ ملا کی تکرار نے یہاں پر ایک ملا قافیہ استعمال ہوا ہے، ایک نہ ملا ردیف میں آیا ہے، اور اس سے پہلے بھی ایک ملا کا استعمال ہوا ہے. اگلا شعر دیکھیے جی کہ میری حیات ہے محروم مدعائے حیات. میری حیات ہے محروم مدعائے حیات. محروم مدعائے حیات میں نے نیچے لکھا ہے الفاظ معنی میں کہ زندگی کے مقصد سے محروم، کہ میری زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. جیسے کہ ہر شخص کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، وہ مقصد چھوٹا بھی ہو سکتا ہے، وہ مقصد بڑا بھی ہو سکتا ہے. کسی کا یہ مقصد ہے کہ وہ گریجویشن کر لے، کسی کا یہ مقصد ہے کہ وہ پی ایچ ڈی کرے، کسی کا یہ مقصد ہوگا کہ بھائی ٹیچر لگ جاؤں، کسی کا یہ بھی مقصد ہوگا کہ آئی ایس آفیسر بنوں، اور کسی کا یہ بھی مقصد ہوتا ہے کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے. لیکن کچھ نہ کچھ مقصد ہوتا ہے. لیکن چونکہ فانی کے حوالے سے جو ہم پڑھ رہے ہیں کہ وہ نہایت جو ہے یاسیات کے امام ان کو کہا گیا ہے، یاسیات کا امام یعنی کہ نہایت دکھی شخص، قنوتی شخص، جو بات کرتا ہے رلاتا ہے، جو کہتا ہے کہ میری جو زندگی ہے اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. میں زندہ تو ہوں لیکن میرا زندہ رہنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. اور اس کی تشبیہ کس کے ساتھ دے رہے ہیں؟ آپ تشبیہ دے رہے ہیں وہ راہ گزر ہوں جسے کوئی نقش پا نہ ملا، بلکہ انہوں نے قرار ہی دیا کہ میں بھائی وہ راہ گزر ہوں، مطلب اس راہ گزر کی مانند ہوں. نقش پا ہوتا ہے پاؤں کا نشان، پاؤں، نقش پا پاؤں کا نشان، کہ میں ایسی راہ گزر ہوں، میں ایسا راستہ ہوں جہاں پر کسی کے پاؤں کا نشان نہیں ہے، جہاں پر کوئی نہیں چلا ہے. گویا میری زندگی میں کسی شخص کی آمد نہیں ہے، کسی سے دلچسپی نہیں ہے، نہ مجھ میں کسی کی دلچسپی ہے، اور یہ صرف محرومیت کا احساس ہے جو ان کے اس شعر سے صاف نظر آتا ہے. اگلا شعر چلیے جی، اور آخری شعر ہے. وہ نامراد اجل بزم یاس میں بھی نہیں، یہاں بھی فانی آوارہ کا پتہ نہ ملا. اب دیکھیے پھر فانی اپنے آپ سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ وہ نامراد اجل. اب دیکھیے لفظ کیا، اجل بولتے ہیں موت کو، نامراد کہ جس کی کوئی مراد نہ ہو، کہ وہ ایسا شخص کہ جو اتنا نامراد ہے کہ جس کو موت بھی نہیں آتی. پہلے تو وہ کبھی کبھی بزم یاس مطلب پریشان محفلوں میں مل جاتا تھا،
جہاں پر دکھیاروں کی محفلیں، جہاں پر پریشان لوگوں کی محفلیں لگتی تھیں اور وہ بیٹھ کے ایک دوسرے سے دکھ سکھ بانٹتے تھے، وہاں فانی کبھی کبھی ملتا تھا، لیکن اب وہاں بھی نہیں ہے اور نہ ہی اس کو موت آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہاں بھی فانی آوارہ کا پتہ نہ ملا کہ ہم تو اس کو تلاش کر لیتے تھے کہ کسی مایوس لوگوں کی کسی بزم میں تشریف فرما ہوگا، وہاں شعر و شاعری سنا رہا ہوگا، خود بھی رو رہا ہوگا، لوگوں کو بھی رلا رہا ہوگا، لیکن اب وہاں بھی نہیں ہے۔ اور یہ تھی فانی کی تیسری غزل، اور آپ اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریے اور اچھی طریقے سے اس کو پڑھتے چلیے۔ بار بار آپ کے ٹیسٹ بھی یہیں پہ ہوں گے اور میرے سوالات کے جواب کمنٹ باکس میں کر دیجئے، میں ان کو دیکھ لوں گا۔ تھینک یو۔